ڈاکٹر مختار احمد اٹھنگل صاحب کی یاد میں، تیرا غم لکھنے کو حافظہ نہیں رہا، سیلاب میں بہ گیا اثاثہ نہیں رہا، آنسو بھی کم پڑ گئے آنکھوں میں میرے، غموں کے مقابل میں دلاسہ نہیں رہا، مسیحا کے روپ میں تھا جو شخص، بات ختم کہاں کروں خلاصہ نہیں رہا، ایک مدت تک میں رہا زان و تلمیز میں، اب مجھ میں سیکھنے کا خاصا نہیں رہا، تیرے جانے سے چھن گئی ہیں رونقیں سب، کوئی طلب نہیں رہی اب کاسا نہیں رہا، سیراب اتنا کیا مجھ کو اس نے ثمر، یوں لگ رہا ہے کبھی بھی پیاسا نہیں رہا۔ کلام ڈاکٹر عطاء الحق ثمر، شاگرد ڈاکٹر مختار احمد اٹھنگل صاحب رحمۃ اللہ علیہ۔